زبیر نذیر خان ایکسپریس نیوز کراچی. بابر آج ملا جلا رجحان رہا. پہلے سب سے پہلے تو آپ کو 100 میچ کھیلنے کی جو ہے مبارکباد. سیریز آپ ماشاءاللہ پہلے جیت چکے ہیں لیکن سیریز کا اینڈ ظاہر ہے کہ پاکستان کے فیور میں نہیں ہوا. میچ کو اوور آل آج کیسے دیکھتے ہیں؟ غیر متوقع طور پہ تماشائی بھی آپ کو بھی دیکھنے آئے تھے, پاکستان ٹیم کو بھی دیکھنے آئے تھے لیکن ان کو قدرے مایوسی کا سامنا ہوا, تو اوور آل کیسے دیکھتے ہیں؟ تھینک یو. سب پہلے تو سب کو السلام علیکم, امید ہے کہ سب ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے. بالکل ہماری سیریز کافی اچھی رہی اور کافی اچھے پرفارمنسز آئی انڈیویجول ٹیم کی بھی اور انڈیویجول بھی کافی اچھی آئیں. اور جہاں تک رہی بات آپ نے ابھی آج کے میچ میں دیکھیں, میرے خیال سے جو ہمارا جو پلان تھا یہی تھا کہ اچھے نوٹ پہ فنش کریں, یہ بھی میچ جیتیں 5-0 کے ساتھ ہم جائیں, لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں ہوا کیونکہ بیٹنگ میں ہم تھوڑا سا ارلی آن وکٹیں لوز کر گئے جس کی وجہ سے ہم فنش نہیں کر پائے. لیکن سلمان علی آگا اور افتخار نے جو پارٹنرشپ بلڈ کی وہاں پہ تھا کہ ہم کر سکتے ہیں چیز, لیکن پھر سلمان علی آگا غلط ٹائم پہ آؤٹ ہوئے, اس کے بعد پھر بیک ٹو بیک وکٹیں گری جس کی وجہ سے ہم فنش اچھا نہیں کر پائے. ان دی اینڈ میرے خیال سے افتخار کے ساتھ بیٹس مین کوئی کھڑا ہوتا تو مائٹ بی ڈفرینٹ ہوتا, لیکن یہ یہ نہیں ہے کہ کوئی ایکسکیوز ہے. ایز اے پروفیشنل آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لک آفٹر کرنا پڑتا ہے, کبھی کبھار آپ کو تھوڑا سا ڈیپ جانا پڑتا ہے, تو میرے خیال سے ان چیزوں پہ ہم لک آفٹر کریں گے. اور جہاں تک کراچی کی کراؤڈ کی بات رہی, وہ میرے خیال سے ہمیشہ ہی ٹیم کو سپورٹ کرتے رہے ہیں اور ہمیں سپورٹ کرتے ہیں اور مزہ آتا ہے ان کے.